وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے ہزاروں پاکستانیوں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قربانیاں دی. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کا اربوں روپے کا نقصان ہوا. امریکہ نے ہمیشہ پاکستان سے ڈو مور کا مطالبہ کیا. ہم خود دفاعی پوزیشن میں ہیں, ہم سے ڈو مور کا مطالبہ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ افغان مسئلے کا پرام حل چاہتے ہیں. ماضی کی حکومتوں نے امریکہ کو زمینی حقائق سے آگاہ نہیں کیا. ہم امریکہ کی جنگ پاکستان میں لڑ رہے ہیں. وزیراعظم عمران خان کی نینسی پلوسی سے سپیکر چیمبر میں ملاقات. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نینسی پلوسی نے کہا امریکہ پاکستان کے ساتھ تعلقات کو اہمیت دیتا ہے. وزیراعظم عمران خان کہتے ہیں پاکستان کا موقف سمجھنے پر نینسی پلوسی کے شکر گزار ہیں. پاکستان افغانستان کے سیاسی حل کے لیے تمام ممکن اقدامات کرے گا. افغانستان میں جنگ کا پرامن حل امریکہ سمیت پوری دنیا کے لیے بہتر ہوگا. وزیراعظم عمران خان کی کیپٹل ہل آمد. چیئرمین پاکستان کاکس شیلا جیکسن اور ارکان کانگریس نے بھرپور انداز میں خوش آمدید کہا. سپیکر ایوان نمائندگان نینسی پلوسی بولی پاکستان اور امریکہ کے تعلقات انتہائی اہم ہیں. خطے میں قیام امن کے لیے پاکستان کا کردار انتہائی اہم ہے. دہشت گردی اور منی لانڈرنگ کے خلاف پاکستان کے لیے تعاون حاصل ہے. ارکان کانگریس کا کہنا ہے وزیراعظم عمران خان نے افغان مسئلے کا تاریخی حل پیش کیا. وزیراعظم کا امریکی صدر کے ساتھ ملاقات پر اظہار اطمینان. عمران خان اور امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کی ملاقات کا اعلامیہ جاری. پرامن اور مستحکم افغانستان پاکستان کے لیے ضروری ہے. پاکستان نے مدارس کو قومی دھارے میں لانے کے لیے انتظامی اور قانونی اقدامات کیے. ادھر وزیراعظم عمران خان سے اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب ملیحہ لودھی کی بھی ملاقات. ملاقات پاکستانی سفارت خانے میں ہوئی.